ایک درود اور ارشاد فرماتے ہیں محمد والے محمد. ایک مطلب اور تین یا چار شعر ملاحظہ فرمائیے گا پیش کر رہا ہوں. انجم بھائی بطور خاص, ہلال بھائی پیش کر رہا ہوں. نہیں کہ چلا جو تیر تبسم کا لب ہلانے سے, بطور خاص چلا جو تیر تبسم کا لب ہلانے سے, خطا کرے گا بھلا وہ کبھی نشانے سے, خطا کرے گا بھلا وہ کبھی نشانے سے. اور یہ شعر ملاحظہ کیجیے کہ یہی صفت ہے بہت تیغ مرتضیٰ کے لیے, یہی صفت ہے بہت تیغ مرتضیٰ کے لیے, یہ بن کے آئی ہے قدرت کے کارخانے سے. یہی صفت ہے بہت تیغ مرتضیٰ کے لیے, یہ بن کے آئی ہے قدرت کے کارخانے سے. لذا فرمائیے گا, آخری شعر پیش کر رہا ہوں. یہ بن کے آئی ہے قدرت کے کارخانے سے, ہمیں پتا ہے حقیقت جو آپ کی ہے جناب. جیسا میں نے پیش کر رہا ہوں بطور خاص پیش کریے گا. ہمیں پتا ہے حقیقت جو آپ کی ہے جناب, منافقت نہ چھپے گی کبھی چھپانے سے. ہمیں پتا ہے حقیقت جو آپ کی ہے جناب, منافقت نہ چھپے گی کبھی چھپانے سے. مختہ پیش کر رہا ہوں کہ وہیں سے مانگی ہے ہم نے بھی فکر اے محسن, وہیں سے مانگی ہے ہم نے بھی فکر اے محسن, شہید لاتے تھے اشعار جس گھرانے سے. وہیں سے مانگی ہے ہم نے بھی فکر اے محسن, وہیں سے مانگی ہے ہم نے بھی فکر اے محسن, شہید لاتے تھے اشعار جس گھرانے سے. ایک درود ارشاد فرما دے محمد علی محمد. ایک مطلب اور تین شعر اور ملاحظہ فرما لیجیے. ایک اور درود ارشاد فرما دے محمد علی محمد. مطلب عرض کر رہا ہوں کہ ہم ان اشک عزا کو جان سے بڑھ کر سمجھتے ہیں. لال بھائی ہم ان اشک عزا کو جان سے بڑھ کر سمجھتے ہیں, شناسا جو جواہر کے ہیں وہ گوہر سمجھتے ہیں, شناسا جو جواہر کے ہیں وہ گوہر سمجھتے ہیں. شعر دیکھیے گنجو بھائی کے, کہاں پر جنگ کرنا ہے کہاں پر صبر ہے لازم. بس بھائی دیکھیے گا, کہاں پر جنگ کرنا ہے کہاں پر صبر ہے لازم, بھائی علی جو چاہتے ہیں مالک اشتر سمجھتے ہیں. کہاں پر جنگ کرنا ہے کہاں پر صبر ہے لازم, علی جو چاہتے ہیں مالک اشتر سمجھتے ہیں. مہار اونٹوں کی فوراً چھوڑ دی تھی معرفت ان کو, مہار اونٹوں کی فوراً چھوڑ دی تھی معرفت ان کو, سخاوت کا تیری عالم ہے کیا قمبر سمجھتے ہیں. سخاوت کا تیری عالم ہے کیا قمبر سمجھتے ہیں. آخری شعر پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیے گا, کہ سخاوت کا تیری عالم ہے کیا قمبر سمجھتے ہیں. اور آخری شعر ملاحظہ فرمائیے, یہ ممکن ہی نہیں سمجھے کوئی حیدر کی ضربت کو. دوسرا میں بطور خاص پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیے گا, یہ ممکن ہی نہیں سمجھے کوئی حیدر کی ضربت کو, کہا جبریل نے لیکن میرے شہ پر سمجھتے ہیں. کہا جبریل نے لیکن میرے شہ پر سمجھتے ہیں. مختم رضا فرمائیے, میں کیا مانگوں
در شبیر سے محسن دعاؤں میں، بطور خاص دوسرا مثال، میں کیا مانگوں در شبیر سے محسن دعاؤں میں، دلوں کے حال کو آقا میرے بہتر سمجھتے ہیں.